الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قيام الليل میں پڑھے گئے 25वें पारे के मतालिब का खुलासा समाप्त फरमाएं। पारा इस तरह शुरू हो रहा है, इलैही युरद्दु इल्मुस्सा वमा तखरुजु मिन थमरातिन मिन अकमामिहा वमा तहमिलु मिन उनसा वला तदउ इल्ला बिइल्मि वयौम युनादीहिम अयन शुरकाई قالوا آذناك ما منا من शहीद। इस आयत करीमा में मुशरिकीन मक्का के एक शुबहे का जवाब दिया जा रहा है, उनके एक एतराज का दफ़ईया किया जा रहा है। एतराज क्या है? मोहम्मद ने कयामत का हवा खड़ा कर रखा है, कयामत आएगी, कयामत आएगी, कयामत आएगी। इसकी कोई हकीकत है कि खाली हवा खड़ा कर रहे हैं? आखिर कयामत का ये जहाज चला तो कहां रुक गया, कहां लंगरअंदाज हो गया कि हम तक अभी तक नहीं पहुंचा? जवाब दिया जा रहा है कि लगता है कि हमने कयामत के वकू की जो तायीन नहीं की है कि कयामत कब आएगी, उसका जो एग्जैक्ट टाइम नहीं बताया है, उससे तुम्हें यह शुबहा हो गया कि कयामत नहीं आएगी, उसकी वजह से तुम यह एतराज कर रहे हो कि कयामत नहीं आएगी। यानी तुम उकूए कयामत के अदम तायीन को कयामत के अदम उकू के ऊपर इस्तिदलाल कर रहे हो कि चूंकि कयामत का एग्जैक्ट टाइम नहीं बताया गया कि कब आएगी, तायीन नहीं की गई, तो तायीन न करने से कयामत का वकू नहीं होगा। जरा गौर करो, कि एक गेहूं की बाली है, गौर करो, गेहूं की एक बाली है, वमा तखरुजु मिन समरातिन मिन अकमामिहा, सब जानते हैं कि इस बाली के अंदर गेहूं के दाने हैं, और एक दिन यह फसल कटेगी और गेहूं के दाने उस बाली से बरामद होंगे। इसी तरह वमा तहमिलु मिन उनसा वला तज़ऊ इल्ला बिइल्मी, एक औरत हामिला है, उसका बढ़ा हुआ पेट देख करके हर आदमी यह बता सकता है कि इसके बतन में बच्चा है। हर शख्स को यह यकीन होता है कि बाली है तो दाना एक दिन वजूद में आने ही वाला, निगाहों के सामने आने ही वाला। बच्चा औरत के पेट में है तो एक दिन वो पेट से बाहर आने वाला है। ऐसे ही इस कायनात का हमल ठहरा हुआ है, कयामत भी इसी कायनात के बत्र से निकलेगी। कहा गया सकुलत फिस समावाति वल अर्थ, जमीन और आसमान भारी हो रहे हैं, जमीन और आसमान यानी कायनात यूनिवर्स
یہ قیامت بھی کائنات کے پیٹ سے نمودار ہوگی. جیسے تمہیں یہ یقین ہوتا ہے کہ یہ بڑھا ہوا پیٹ اس بات کی دلیل ہے کہ وہاں بچہ موجود ہے اور ایک دن ضرور آئے گا, کوئی انکار نہیں کرتا. جبکہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ کب جنے گی, بالی سے دانا کب نکلے گا, وقت کی تعین کا ہمیں علم نہیں ہوتا, لیکن اس کے وقوع ہونے کا, اس کے ہونے کا ہمیں یقین ہوتا ہے. بالی سے دانا نکلنے کا ہمیں یقین ہوتا ہے, پیٹ سے بچے کے باہر آنے کا یقین ہوتا ہے, ایک دن آئے گا. تو اگر وقت کی تعین نہیں کی گئی تو اس سے یہ کہاں لازم آتا ہے کہ وہ چیز موجود ہی نہیں ہوگی, وہ چیز آئے گی ہی نہیں. یہ بڑی پیاری دلیل دی گئی ہے. الیہ یرد علم الساعۃ وما تخرج من ثمرات من اکمامها وما تحمل من انثى ولا تضع الا بعلمه. آگے انسان کی ایک فطرت بیان کی جا رہی ہے کہ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ, جب تک وہ سکھ میں رہتا ہے تب تک وہ مجھ سے کٹا کٹا پھرتا ہے, مجھے خاطر میں نہیں لاتا, اور جیسے ہی اس کے اوپر کوئی مصیبت آ جاتی ہے ہم نعمت چھین لیتے ہیں. فضو دعائیں نریز, تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے. انسان کی فطرت. تو سکھ جب ہم میں نے تمہیں دے رکھا ہے تو سکھ میں اگر مجھے تم یاد کرو تو لمبی چوڑی دعاؤں کی تمہیں ضرورت کیا پڑے. جب تک تم نعمتوں میں رہتے ہو تب تک ہم سے کٹے کٹے پھرتے ہو, اور جب ہم نعمتیں چھین لیتے ہیں, کسی مصیبت کو تمہارے اوپر نازل کر دیتے ہیں, تو لمبی چوڑی تم دعائیں کرنے لگتے ہو. اپنی اس حرکت سے باز آؤ. اس کے بعد ایک حقیقت کا بیان ہو رہا ہے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. ان قریب ہم آفاق میں, اس کائنات میں, تمہارے وجود کے باہر اور خود تمہارے وجود میں ایسی ایسی نشانیاں دکھائیں گے کہ یہ بات واضح ہو جائے گی کہ قرآن کا ہر بیان صداقت پر مبنی, قرآن کا ہر بیان سچا ہے. پہلے آدمی یہ سوچتا تھا کہ اعمال تو کوئی محسوس چیز نہیں ہے, انہیں تولا کیسے جائے گا, اور قرآن میں ہے کہ اعمال کے لیے میزان قائم ہوگی, انسان کے اعمال تولے جائیں گے. تو اعمال تو کوئی محسوس چیز ہے نہیں, مادی تو نہیں ہے کہ انہیں تولا جائے, لیکن حرارت پیما, زلزلہ پیما, ان کی جب ایجاد ہوئی تو پتا چل گیا کہ غیر محسوس چیزوں کو بھی تولا جا سکتا ہے. بخار کو تولا جا سکتا ہے حرارت پیما کے ذریعے, زلزلے کا پتا لگایا جا سکتا ہے کہ زلزلے کا زور کتنا تھا, زلزلہ پیما سے معلوم کیا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے تمہارے اعمال کو بھی تولا جائے گا. حرارت پیما اور زلزلہ پیما نے ایجاد ہو کر کے اس بات کو سچ کر دکھایا, ممکن کر دکھایا. اسی طریقے سے قرآن نے کہا کہ تمہارے عملوں کا ریکارڈ ہو رہا ہے, تمہارے اعمال ریکارڈ کیے جا رہے ہیں, زندگی کی تمام حرکات و سکنات لکھی جا رہی ہے. آدمی کو پہلے یقین نہیں ہوتا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, لیکن ویڈیو کی ایجاد نے, اسی طریقے سے مائکرو فلم کی ایجاد نے اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ قرآن کا یہ بیان بھی صداقت پر مبنی ہے. اسی طریقے سے انسان کو یہ یقین نہیں ہوتا تھا کہ انسان کی جلد کیسے بولے گی. ٹیپری کارڈر نے
اس کو سچ کر دکھایا کہ انسان کی جلد بول سکتی ہے. ہاں کچھ چیزیں اپنے وقوع کے اندر وقت کی محتاج ہیں، جیسے یاجوج ماجوج، ہماری نسلیں دیکھ لیں گی ان کو، آنے والے لوگ دیکھ لیں گے. دابت الارض، زمین کا جانور جو لوگوں سے کلام کرے گا، ہماری نسلیں دیکھ لیں گی. کچھ باتیں اپنے ظہور میں، کچھ چیزیں اپنے ظہور میں وقت کی منتظر ہیں. بقیہ بہت ساری چیزیں تو سائنس ثابت کر چکی ہے، کچھ چیزیں جو باقی رہ گئی ہیں آگے سائنس اس کو ثابت کر دے گی. تو قرآن کا یہ بیان کہ سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم حتی تبین لہم انہ الحق، ہم آفاق اور انفس میں ایسی نشانیاں دکھائیں گے اپنی کہ پتہ چل جائے گا کہ قرآن کا ہر بیان حق اور صداقت پر مبنی ہے. اللہ فرما رہا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین اور آسمان میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب اسی کی ہیں. دیکھو ایک مسلم میں اور ایک نان مسلم میں فرق یہ ہے کہ مسلم سیز دیٹ ایوری تھنگ از گاڈس، اینڈ نان مسلم سیز دیٹ ایوری تھنگ از گاڈ. دیکھیں صرف اپوسٹروفی کا فرق ہے. مسلم یہ بولتا ہے کہ ہر چیز خدا کی ہے، اور نان مسلم کیا بولتا ہے؟ ہر چیز خدا ہے. کتنا فرق ہو گیا دونوں میں، اپوسٹروفی کے فرق سے کتنا فرق ہو گیا. نان مسلم سیز دیٹ ایوری تھنگ از گاڈ، اینڈ مسلم سیز دیٹ ایوری تھنگ از گاڈس. نان مسلم کہتا ہے کہ ہر چیز خدا ہے، اور مسلم کیا بولتا ہے؟ ہر چیز خدا کی ہے. اپوسٹروفی کے فرق سے کتنا فرق ہو گیا. وہی بات یہاں بیان کی جا رہی، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، کائنات میں جتنی چیزیں ہیں سب اسی کی ہیں، لہو اسی کی ہیں، اسی کی ملکیت ہے. اس کے بعد ایک حقیقت بیان کی جا رہی ہے، من کان یرید حرث الآخرۃ نزل له فی حرثی ومن کان یرید حرث الدنیا نوتی منہا وما له فی الآخرۃ من نصیب. کہ جو آدمی آخرت کی کھیتی کرتا ہے ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے رہتے ہیں، اور جو دنیا کی کھیتی میں لگ جاتا ہے تو ہم اس کو اتنا ہی دیتے ہیں جتنا ہم چاہتے ہیں، لیکن آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں. دیکھو بتایا گیا کہ یہ زمین کھیت کی طرح ہے اور اس میں انسان کسان کی طرح ہے. اب کسان کی دو قسمیں ہو جاتی ہیں، ایک مومن کسان ہے اور ایک کافر کسان ہے. دیکھو زمین ایک ہے، کھیت ایک ہے. اب کسان دو طریقے کے ہیں، ایک کسان اسی زمین میں آخرت کی کھیتی کرتا ہے اور ایک کسان اسی کھیت میں اسی زمین میں صرف دنیا کی کھیتی کرتا ہے. دونوں کے بارے میں نتیجہ بیان کیا جا رہا ہے کہ دونوں کو کیا ملنے والا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ جو آدمی آخرت کی کھیتی کرتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اسے دنیا نہیں ملتی ہے، تھوڑی بہت دنیا اسے مل جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ دنیا سے بالکل بے بہرا رہتا ہے اور دنیا اسے بالکل نہیں ملتی، ایسا نہیں ہے. بلکہ جو آخرت کی کھیتی کرتا ہے اس کو دنیا تھوڑی بہت ملتی ہے. یہ بات ذہن نشین رکھو. لیکن آخرت کامیاب ہو گئی اس کی، اور جو دنیا کی کھیتی کرتا ہے اس کے بارے میں دو نتیجے. پہلا نتیجہ تو یہ کہ دنیا ہی کی کھیتی کرتا رہا لیکن جتنا اس نے دنیا سے حاصل کرنا چاہا حاصل نہیں کر سکا، بلکہ ہم نے جتنا اسے دیا اتنا ہی اسے ملا، اور نقصان کیا ہوا؟ آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں رہا. یعنی دنیا ہی میں لگا رہا لیکن پوری دنیا بھی نہیں ملی، بلکہ ہم نے جتنا چاہا اتنا اسے دنیا ملی، تو دنیا بھی پوری نہیں ملی اسے، ہماری مرضی کے مطابق ملی اس کی مرضی کے مطابق نہیں، اور آخرت میں اس کا کوئی حصہ ہی نہیں. رہا آخرت کا کسان تو ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں اسے کچھ نہیں ملا، دنیا کچھ نہ کچھ اسے ملی لیکن آخرت اس کی پوری بن گئی.
اب یہ تمہارے اوپر ہے کہ تم آخرت کے کسان بننا چاہتے ہو کہ دنیا کے کسان. اس کو اس طرح بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ جو آدمی آخرت کی کھیتی کرتا رہتا ہے ہم اس کی کھیتی کو بڑھاتے رہتے ہیں, اور جو آدمی دنیا کی کھیتی کرتا ہے اس کی کھیتی بڑھائی نہیں جاتی, اور جتنا چاہتا اتنی ملتی نہیں بلکہ ہم جتنا چاہتے ہیں اتنا ہی ملتی ہے اس کو, آخرت اسے بالکل نہیں ملتی, آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں. اس کے بعد ایک آیت کریمہ کی اشارہ ضروری سمجھتا ہوں. اللہ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, آپ کہہ دیجئے کہ میں تم سے اجر نہیں مانگ رہا ہے جو دعوت تم کو پہنچا رہا ہوں, مگر قرابت کی محبت کا تو خیال کرو. شیعوں نے یہ کہا کہ اعمال کرو یا نہ کرو لیکن اہل بیت سے محبت رکھو, إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى سے اہل بیت کی محبت کا ذکر کیا جا رہا ہے, بس ان سے محبت رکھو. اور اہل بیت میں سے کون ہے؟ حضرت علی ہیں, حضرت فاطمہ ہیں, حسن ہیں, حسین ہیں, بس ان سے محبت رکھو, بقیہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نبی نے فرما دیا کہ میں تم سے اجر نہیں مانگتا مگر قرابت کی محبت. حالانکہ یہ سورہ سورہ شورا یہ مکی ہے, اس وقت تو حضرت علی کی شادی حضرت فاطمہ سے ہوئی ہی نہیں تھی. شادی ہونے کے بعد سن 3 ہجری کے اندر حضرت حسن پیدا ہوتے ہیں اور سن 4 ہجری کے اندر حضرت حسین پیدا ہوتے ہیں. اس سے پہلے کی, شادی سے پہلے کی اور حضرت حسن حسین کی پیدائش سے پہلے کی یہ آیت کریمہ ہے اور مکی ہے. لہذا وہ مطلب جو شیعہ لیتے ہیں وہ مطلب کیسے یہاں نکل سکتا ہے؟ اس قرابت کا تذکرہ, جو قرابت ابھی وجود میں آئی ہی نہیں, وہ قرابت یہاں مراد کیوں ہو سکتی ہے؟ کیسے ہو سکتی ہے؟ بلکہ وہ قرابت مراد ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے کہ دیکھو میں اللہ کی دعوت تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں, مانو یا نہ مانو تمہارے اختیار میں, لیکن مجھے ایذا تو مت پہنچاؤ, مجھے ستاؤ تو نہ, اس لیے کہ میں تو تمہارے ہی خاندان کا ہوں, میں تو تمہارے ہی خاندان کا ہوں. اس طریقے سے تمہاری میری قرابت ہے, رشتہ داری ہے, تو میں جو دعوت پیش کر رہا ہوں اس کو مانو یا نہ مانو تمہارا اختیار ہے, لیکن کم سے کم قرابت کا تو خیال رکھو, رشتہ داری کا خیال تو رکھو, خاندان کا تو خیال رکھو, اور مجھے ایذا مت پہنچاؤ اس لیے کہ میں تو تمہارا ہوں. یہ مطلب ہے. اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا للہ ملک السماوات والارض یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور ویجعل من یشاء وقیما او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء وقیما انہ علیم القدیر. اللہ تبارک و تعالی ہی کی بادشاہت ہے زمینوں اور آسمانوں میں, وہ زمینوں اور آسمانوں کو بادشاہ, جسے چاہے بیٹا دے, جسے چاہے بیٹی دے, جسے چاہے بیٹا بیٹی دونوں دے, جسے چاہے محروم رکھے, جسے چاہے بیٹا دے, جسے چاہے بیٹا بیٹی دونوں دے, جسے چاہے صرف بیٹی دے, جسے چاہے کچھ نہ دے, بیٹا بیٹی دونوں نہ دے. یہ 4 قسم کے لوگ ہو گئے. کہا جا رہا ہے انہو علیم قدیر, بڑی پیاری بات کہی جا رہی. دیکھو اللہ جو اپنی صفتیں لاتا ہے آیت کے آخر میں, وہ پوری آیت کی جان ہوا کرتی ہیں صفتیں. انہو علیم قدیر, اللہ جاننے والا ہے, قدرت والا ہے. اللہ جاننے والا کیا مطلب؟ کس کو دینا چاہیے کس کو نہیں دینا چاہیے اس کو علم ہے, برابر ہے. مصلحت کس کے لیے متقاضی ہے, کس کو دیا جائے, اور اللہ کو علم ہے کس کو بیٹا دیا جائے کس کو بیٹی دی جائے. اللہ کو یہ علم ہے, اللہ جانتا ہے کہ کس کو بیٹا بیٹی دونوں دی جائے. اللہ کو یہ علم ہے کس کو بیٹا بیٹی دونوں نہیں دینا چاہیے, اس کا علم ہے. اور اس کے بعد کہا گیا قدیر, اسی کو یہ قدرت ہے کہ بیٹا دے سکے, اسی کے پاس یہ قدرت ہے کہ وہ بیٹی دے سکے, اسی کے پاس یہ قدرت ہے کہ بیٹا بیٹی دونوں دے سکے, اسی کو یہ قدرت ہے کہ بانجھ بنا دے عورت کو, بیٹا بیٹی دونوں نہ دے. پتا کیا چلا کہ کسی بابا کو بیٹا بیٹی دینے پر قدرت نہیں, کسی نبی کو بیٹا بیٹی دینے پر قدرت نہیں, کسی ولی کو, کسی بڑی سے بڑی ہستی کو, کسی بڑی سے بڑی شخصیت کو, مقرب بارگاہ الہی کو یہ قدرت حاصل نہیں کہ وہ کسی کو بیٹا دے سکے بیٹی دے سکے, بیٹا بیٹی دونوں دے سکے, اور یہ بھی قدرت نہیں کہ کسی کو دونوں نہ دے سکے. یہ ساری قدرت سارا علم صرف اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس ہے. اس کے بعد فرمایا گیا کہ وحی کی 7 قسمیں ہوتی ہیں.
وہی کی ایک قسم تو یہ کہ فرشتہ اپنی اصلی شکل میں آ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں دو مرتبہ جبرائیل کو اپنی اصلی شکل میں دیکھا ہے, ایک دنیا میں اور ایک آسمان میں, معراج کے وقت دیکھا ہے. اور ایک جب آپ غار حرا سے نکل لے تو آپ کی نظر ہورائزن پر پڑی, افق کے اوپر پڑی, دیکھا کہ پورا ہورائزن بھرا ہوا ہے, پورا افق بھرا ہوا ہے اور 600 پر ہیں. تو ایک تو فرشتہ اپنی اصلی شکل میں دکھائی دے اور وہی کرے, زندگی میں دو بار ہوا, ایک زمین میں, ایک آسمان میں, معراج کے وقت اور ایک غار حرا سے نکلتے وقت. دوسرے یہ ہے کہ فرشتہ آدمی کی شکل میں آئے, اکثر ایسا ہی ہوتا تھا. صحابہ کہتے کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اچانک ایک شخص آتا ہے اور بڑی بے تکلفی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ جاتا ہے اور آپ کے زانوؤں کے اوپر ہاتھ رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے یا محمد مل ایمان, پھر کہتا ہے یا محمد مل اسلام, پھر کہتا ہے یا محمد مل احسان, پھر پوچھا متسا, یہ سوالات کرتا ہے. تھوڑی دیر بعد چلے جاتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جانتے ہو یہ کون تھے؟ بولے اللہ اور رسول والے, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے. بولے یہ جبرائیل تھے, آئے تھے تم کو تمہارا دین سکھانے کے لیے. جو آدمی تھا انسانی شکل میں آیا تھا, یہ آدمی نہیں تھا, بظاہر آدمی تھا, یہ جبرائیل تھے. تو ایک تو فرشتہ اپنی اصلی شکل میں آئے, دو مرتبہ ایسا ہوا, ایک زمین میں, ایک آسمان میں, ایک غار حرا سے نکلتے وقت اور آسمان میں معراج کے وقت, ایک شکل تو یہ ہوئی. اور دوسری شکل فرشتہ آدمی کی شکل میں آئے, جیسے اکثر ایسا ہوتا تھا حضرت جبرائیل آدمی کی شکل میں آ کر کے دین کی باتیں بتاتے تھے, وہی کرتے تھے. اور تیسری سلسلہ الجرس, سلسلہ الجرس کسے کہتے ہیں؟ جیسے بہت سارے اونٹ ہوں اور ایک قطار سے چل رہے ہوں اور سب کے گلے کے اندر گھنٹی لگی ہوئی ہو اور چلتے وقت وہ گھنٹی بج رہی ہو اور بیچ میں کٹ اپ نہ ہو, ٹن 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 کی جو آواز ہے, بیچ میں تقاطع نہ ہو, بیچ میں کٹ اپ نہ ہو, اس طریقے کی آواز آتی تھی. اور یہ شکل اور یہ کیفیت جو وہی کی ہوتی تھی, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت بھاری ہوتی تھی. یہاں تک کہ اگر آپ اونٹ کے اوپر ہوتے تھے اور اس قسم کی اس کیفیت کی وہی آ جاتی تھی تو مارے بوجھ کے اونٹ بیٹھ جایا کرتا تھا. ایک دفعہ حضرت زید ابن ثابت یا قیس ابن ثابت, ایک پہلوان ہے, صحابی ہیں, ان کے زانوؤں کے اوپر آپ سر مبارک رکھ کر کے سو رہے تھے, اچانک کسی کیفیت کی وہی آ گئی سلسلۃ الجرس کی. حضرت زید ابن ثابت فرما رہے کہ ایسا لگتا تھا کہ میرے زانو ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, جبکہ سر رکھا ہوا تھا خالی زانوؤں کے اوپر. اور اس کیفیت کو لفظوں میں نہیں بیان کیا جا سکتا. ایک شخص تھے, انہوں نے کہا کہ میں سلسلۃ الجرس کی یہ کیفیت دیکھنا چاہتا ہوں. تو مقام حنین کے بعد مقام جائرانہ میں میرا خیال ہے آپ جب ٹھہرے, تو ایک آدمی اور کہا کہ اللہ کے رسول ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا پوچھو. کہا کہ احرام کی حالت میں کوئی خوشبو لگا لے تو, احرام کی حالت میں کوئی خوشبو لگا لے اس بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسئلہ معلوم نہیں تھا, آپ خاموش ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد فوراً وہی نازل ہونا شروع ہوئی اور وہی کیفیت تھی سلسلۃ الجرس کی, اور آپ بے ہوش ہو جایا کرتے تھے, غشی آ جاتی تھی اور آپ کے اوپر کپڑا ڈال دیا جاتا تھا. جب آپ کے اوپر کپڑا ڈال دیا گیا تو کہا کہ ارے وہ آدمی کہاں ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی کی یہ کیفیت دیکھنا چاہ رہا, بلاؤ اس کو. جب بلایا گیا اور ان کے سر کو چادر کے نیچے ڈالا گیا, انہوں نے فوراً اپنا سر باہر نکال لیا اور کہا کہ میں نے وہ کیفیت دیکھی ہے کہ اس کیفیت کو لفظوں میں نہیں بیان کر سکتا ہوں. فرشتہ اپنی اصلی شکل میں, فرشتہ انسانی شکل میں, اور تیسری قسم سلسلۃ الجرس کی, گھنٹیوں کی آواز. وہی کی چوتھی قسم رویہ صادقہ, سچا خواب. نبی کا خواب بھی وہی ہوتا تھا, سچا خواب. پانچویں قسم نفس فی الروح, یعنی جبرائیل کا دور سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر القا کرنا کوئی بات, اس کو کہتے ہیں نفس فی الروح. اور ایک الہام, اللہ تبارک و تعالی نبی کے دل میں کوئی بات ڈال دے, وہ بھی وہی. یہ چھ قسمیں ہوئی. ساتویں قسم یہاں بیان کی جا رہی ہے, یہاں بیان کی جا رہی ہے ساتویں قسم. وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب, ساتویں قسم یہ کہ اللہ ڈائریکٹ بندے سے پردے کے پیچھے سے گفتگو کرے, نہ وہاں کوئی فرشتے کا واسطہ ہو نہ کوئی اور واسطہ ہو, بلا واسطہ پردے کے پیچھے سے اللہ تبارک و تعالی بندے سے ہم کلام ہو. جیسے معراج میں اللہ تبارک و تعالی نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پردے کے پیچھے سے ڈائریکٹ براہ راست گفتگو فرمائی, یہ ساتویں قسم وحی کی. گویا وحی کی سات قسمیں ہوتی, پانچ تو سات قسم. اس کے بعد عورتوں کی دو فطری کمزوریاں بیان کی جا رہی ہیں. اب ہم یورشو فی الحلیۃ وہو فی الخصام غیر مبین,
اس کی پیدائش ہی زیورات میں ہوتی ہے، زیورات میں پیدائش ہوتی ہے بولے تو، یعنی پیدا ہوتے ہی بس اس کو اپنی آرائش، اپنے آپ کو سجانے کا خیال لگا رہتا ہے، بس ہمیشہ آئینہ دیکھنا، بال سنوارتے بیٹھنا، پاؤڈر لگانا، غازہ لگانا، لپسٹک لگانا اور اچھے اچھے زیورات پہننا، بس زیورات سے اس کو بڑی محبت ہے، زیورات سے بڑی محبت ہے اس کے، اس لیے کہ زیورات اس کے حسن کی افزائش میں کافی ممد اور معاون ثابت ہوتے ہیں، اس کے حسن کو بڑھا دیتے ہیں، لہذا فطری طور پر چونکہ اس کو اپنی آرائش کا خیال ہے زیورات سے بہت محبت رکھتی ہے، ایک تو یہ ہے، دوسرے کہا گیا جب جھگڑتی ہے تو جھگڑے کے وقت یہ جو بولتی ہے وہ بالکل غیر واضح ہوتا ہے، ایسا ہو تیرا، ایسا ہو، ایسا، وہ کیا بولتی ہے اس کو خود معلوم نہیں، قرآن حکیم بولتا ہے وہ فی الخصام غیر مبین، جھگڑا کرتے وقت یہ بات میں بالکل غیر واضح ہوتی ہے، کیا بول رہی ہے اس کا مفہوم اس کو معلوم نہیں ہوتا، ایک تو وجہ یہ جھگڑا کرتے وقت، اور دوسرے چونکہ جھگڑا کرتے وقت فطری طور پر حیا دار ہے، وہ جو حیا عورتوں کے اندر ہے اتنی حیا مردوں میں نہیں ہے، لہذا جب جھگڑا کرتی ہے تو حیا دامنگیر ہو جاتی ہے، حیا کی وجہ سے وہ اپنی بات کو کھل کر کے واضح طور پر نہیں بیان کر سکتی، فطری حیا آڑے آ جاتی ہے، یہ دو فطری کمزوریاں بیان کی گئیں، جو کمزوریاں یہ دو جو بیان کی گئی ہیں مردوں میں نہیں ہیں۔ اس کے بعد اشتراکیت کا رد کیا جا رہا ہے، اشتراکیت کا رد کیا ہے، ایقسمون رحمت ربک نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، کیا یہ روزی تقسیم کرتے ہیں، ہم نے معیشت کو ان کے درمیان تقسیم کر دیا ہے، اشتراکیت کیا کہتی ہے، کمیونزم کیا کہتا ہے، کہ سارے لوگ کام کریں اور سارے لوگوں کو یکساں طور پر پیسہ ملے، ایک انجینئر کو بھی 1000 ملنا اور ایک لیبر کو بھی 1000 ملنا، تمام لوگ حقوق میں مساوی ہیں، سب کو برابر برابر پیسہ ملنا چاہیے، قرآن حکیم بولتا ہے یہ غیر فطری چیز ہے، یہ غیر فطری چیز ہے، اس لیے کہ صلاحیتوں میں تفاوت تو ناگزیر ہے، صلاحیتیں مختلف ہوتی ہیں آدمی کی، جب صلاحیتیں مختلف ہیں، صلاحیتوں میں تفاوت ناگزیر ہے تو پھر حقوق میں بھی تفاوت ناگزیر ہونا چاہیے، ورنہ اس کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، کوئی انجینئرنگ نہیں پڑھے گا، کوئی ڈاکٹری نہیں پڑھے گا، اس لیے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ ڈاکٹری پڑھنے کے بعد بھی اتنی تنخواہ ملے گی جتنی ایک لیبر کو، تو کاہے کو مگز ماری کرے گا، کیوں دماغ کھپائے گا وہ، ایک آدمی انجینئر کیوں بنے گا، اس طرح اشتراکیت غیر فطری ہے، اور غیر فطری ہونے کی وجہ سے انسانی صلاحیتوں کو پزمردہ کر دینے والی، انسانی صلاحیتوں کو منجمد کر دینے والی چیز ہے، اس لیے کہ پھر کوئی انجینئر ہی نہیں پڑھے گا، پھر کوئی ڈاکٹری نہیں پڑھے گا، پھر کوئی سائنٹسٹ نہیں بنے گا، ہر ایک آدمی یہ سمجھ رہا ہے کہ سب کو حق برابر برابر ملنے والا ہے، تو چلو کچھ بھی کر لیں گے، پیسہ تو اتنا ہی ملنے والا ہے، تو انجینئرنگ پڑھنے کی کیا ضرورت، ڈاکٹری پڑھنے کی کیا ضرورت، اب کوئی ڈاکٹر ہی نہ رہ جائے تو، کوئی انجینئر ہی نہ رہ جائے تو ترقی رک جائے گی، گویا کہ اشتراکیت کا جو فلسفہ ہے وہ ترقی کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہے، اور غیر فطری ہے، اس لیے کہ صلاحیتیں فطری طور پر آدمیوں کی مختلف ہوتی ہیں، جب صلاحیتوں میں تفاوت ناگزیر ہے، صلاحیتوں میں اختلاف ناگزیر ہے، تو پھر حقوق کے اندر بھی تفاوت ہونا ضروری ہے، لابدی ہے۔ اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ ولو بسط اللہ الرزق لبغوا فی الارض، اگر اللہ تبارک و تعالی سب کو دولت دے دیتا ہے، ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو غریب بنایا ہے، نانے شبینہ کو محتاج ہوتے ہیں، کچھ لوگ اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں، اتنا پیسہ ہوتا ہے کہ وہ خود نہیں سمجھتے کہ میرے پاس پیسہ کتنا ہے، تو اس طریقے کا تفاوت کیوں رکھا ہے اللہ نے، سب کو مالدار کیوں نہیں بنا دیا، جواب اس کا دیا جا رہا ہے، اگر سب کو مالدار بنا دیا جاتا تو، ایک ٹکڑا ہے جواب میں، کیا پیارا ٹکڑا ہے، اللہ اکبر، شرح نہیں کی جا سکتی، لبغوا فی الارض، اگر اللہ سب کو مالدار بنا دیتا تو زمین میں فساد پھیل جاتا، یا بغاوت کرنے لگتے زمین میں، کیوں کیسے، کہتا میرے پاس 1 کروڑ ہے، دوسرے کے پاس بھی دیکھ رہا ہے کہ 1.5 کروڑ یا 2 کروڑ ہے، اب اس کو نیچا دکھانے کے لیے، نیچا دکھانے کے لیے ریس چلتی، اس ریس کے اندر
کتنی تباہی مچتی ایک عاقل اچھی طریقے سے سوچ سکتا ہے کہ مالداروں کی اگر ریس شروع ہو تو اس ریس کے اندر کتنی خرابیاں ہیں اور کیا کیا ظلم و زیادتیاں ہوں گی، ایک عاقل اچھی طریقے سے فیصلہ کر سکتا ہے. دولت کی اس ریس میں زمین ظلم و زیادتی سے بھر جاتی، قرآن حکیم یہ بولتا ہے. اگر ہر آدمی زیادہ سے زیادہ پیسہ بنانے میں لگ جائے تو زمین ظلم و زیادتی سے بھر جائے، فساد سے بھر جائے. اب اللہ کی تقسیم پر غور کیجئے، اللہ نے سب کو مالدار نہیں بنایا، بلکہ دنیا کا نظام اس طریقے سے بنایا ہے کہ کسی کو پیسہ دیا، کسی کو علم دے دیا، کسی کو پیسہ دیا کسی کو ہنر دے دیا، کسی کو پیسہ دیا کسی کو حسن دے دیا، کسی کو جمال دے دیا. اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے تقسیم فرمائی، اور یہ تقسیم بالکل فطری ہے. اگر مالدار آدمی کا جوتا ٹوٹ جائے تو کہاں جائے گا؟ غریب آدمی کے پاس، وہاں پیسہ دے گا اور اپنے جوتے کو ریپیئر کرے گا. یہاں یہ نکتہ بھی یاد رکھیے کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ سب کو ایک جیسا دماغ دے دیتا، سب افلاطون ہو جاتے تو سارے کے سارے فلسفہ بگاڑتے بیٹھتے، کوئی کام کرنے کے لیے نہیں جاتا، سب کام چور ہو جاتے، فلسفہ بگاڑتے بیٹھتے. کوئی کام کرتا اگر سب کو مالدار بنا دیتا، پھر مالداروں کے جوتے کون صاف کرتا؟ مالداروں کی بلڈنگیں کون بناتا؟ کائنات کا کیا حال ہوتا آپ سوچ سکتے؟ میں بنا دوں، میں تیرا گھر بناؤں گا، میرے پاس بھی دیکھ کتنا شاندار گھر ہے، میں تیرا گھر بناؤں گا. تو آپ سوچئے کہ سب کو اگر مالدار بنا دیتا تو کائنات کا نظام کیسے چل سکتا تھا؟ لہذا اس کی تقسیم بالکل فطری ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا، وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ قیامت کے لیے نشانی ہے، فلا تمترن بها، اس نشانی کے اوپر شک نہ کرو، واتبعون، میری اتباع کرو. یہ آیت کریمہ بتا رہے کہ قرب قیامت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ضرور بھی ضرور نزول ہوگا، یہ قیامت کی ایک نشانی ہوگی. وَإِنَّهُ یعنی حضرت عیسیٰ، اس سے پہلے حضرت عیسیٰ کا بیان ہے، ہو کی ضمیر عیسیٰ کی طرف لوٹ رہی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے لیے نشانی ہے، وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ. یہ آیت کریمہ بتا رہے قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، ان کو آسمان پر اٹھا لیا گیا، سولی نہیں دی گئی. سورۃ دخان شروع ہو رہی ہے، ابتدا اس طرح ہو رہی ہے، حامیم والکتاب المبین، انا انزلنا فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم. ہم نے اس قرآن حکیم کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے، ہم اسی کو تلاش کر رہے ہیں نا، تو دوسری ہے، دوسری تاکرات ہے، شاید یہ لیلۃ القدر ہو. ہم نے لیلۃ القدر کے اندر قرآن حکیم کو نازل کیا ہے. جانتے ہو یہ رات کیسی ہے؟ ایک ہزار مہینوں سے بڑھ کر کے ہے. اور اس رات کی ایک اور اہمیت ہے، کیا؟ اسی رات کو سال بھر کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے انسانوں کا، کس کو کتنی روزی ملنی ہے لکھ دیا جاتا ہے، اس سال کون کون مرے گا، اگلا رمضان نہیں دیکھ سکتا، اگلے رمضان میں اس مسجد میں نہیں آ سکتا، لکھ دیا گیا. اس سال کتنے دن وہ بیمار رہے گا، اس کو شفا کیسے ہوگی، پوری تفصیل سال بھر کی اسی رات کو بیان کر دی جاتی ہے، اور فرشتوں کو وہ پوری کی پوری لسٹ حوالے کر دی جاتی ہے. فیہا یفرق کل امر حکیم، ہر حکمت والے معاملے کا اسی رات کو فیصلہ کر دیا جاتا ہے. سال بھر کیا ہونے والا ہے پوری تفصیل کے ساتھ لکھ کر کے، فیصلہ کر کے فرشتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ فرعون اور اس طریقے کے بہت سارے اللہ کے نافرمان لوگ اس دنیا سے چلے گئے، تباہ و برباد ہو گئے. خاص طور سے فرعون کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ دریا میں ڈوب گیا اپنے ساتھیوں کے ساتھ. فما بقت علیہم السماء والارض وما کانوا منذرین، نہ تو ان کو مہلت دیا گیا، ڈوب گئے، بچنے کی مہلت نہیں دی گئی، اور آسمان اور زمین ان کے اوپر نہیں روئے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ کیا آسمان اور زمین بھی روتے ہیں؟ یہاں تو کہا جا رہا ہے آسمان اور زمین ان کے اوپر نہیں روئے. کہا کہ ہاں آسمان اور زمین بھی روتے ہیں. بولے کیسے؟ کہا کہ ہر انسان کے لیے
آسمان میں ایک راستہ ہے، ایک راستہ ہے آسمان میں، جس راستے سے اس کا اچھا عمل چڑھتا ہے اور برا عمل چڑھتا ہے، اور اسی راستے سے انسان کی روزی نازل ہوتی ہے، اس طرف سے اس کا عمل جاتا ہے، اس طرف سے رزق اس کا بھیج دیا جاتا ہے، اسی راستے سے آسمان میں وہ راستے ہیں۔ اب اگر وہ آدمی اللہ کا فرما بردار ہے، نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، تو اچھے اچھے اعمال کرتا ہے، تو اسی راستے سے اس کے اچھے اچھے اعمال چڑھتے ہیں اور اسی راستے سے اس کا رزق نازل ہوتا ہے۔ جب وہ مر جاتا ہے تو آسمان کے اس حصے کو بہت تکلیف ہوتی ہے، روتا ہے وہ کہ کتنا اچھا بندہ تھا اللہ کا، اس راستے سے اس کے اچھے اعمال چڑھتے تھے۔ تو ایسے لوگوں کے اوپر آسمان روتا ہے، اور جو لوگ اللہ کے نافرمان ہوتے ہیں ان کے برے اعمال راستے سے چڑھتے ہیں اور آسمان کو برا لگتا ہے، زمین کو برا لگتا ہے، اور جب وہ آدمی مر جاتا ہے تو روتے نہیں، کہتے خس کم جہاں پاک، اچھا ہوا مر گیا، کہ ہم لوگ اس کے گناہوں کو دیکھ دیکھ کر کے پریشان تھے، کتنی بدبو آتی تھی، ہم لوگوں کو کتنی پریشانی ہوتی تھی، اس کے گناہ ہماری طرف سے چڑھتے تھے۔ تو ایسا تھا فرعون، اور ایسے تھے فرعون کے ساتھی لشکری۔ فما بکت علیہم السماء والارض، آسمان اور زمین ان کے اوپر روئے نہیں، اور زمین کو رونے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں جہاں وہ نماز پڑھتا ہے زمین اس کو دعائیں دیتی ہے، یاد رکھتی ہے، وہ مر جاتا ہے تو زمین روتی ہے کہ اسی جگہ مجھے سجدہ کرتا تھا۔ اچھے اعمال کرو، اچھے عملوں میں سبقت کرو، زندگی بہت مختصر ہے، کچھ بھروسہ نہیں، اگلے لمحے کے لیے کوئی گارنٹی نہیں ہے، یہ معمولی کپڑے کی گارنٹی دی جا سکتی ہے، دو دن چلے گا، چار دن چلے گا، ایک مہینہ، لیکن انسانی وجود کا عجیب حال ہے کہ ایک لمحے کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی، لمحہ لمحہ ان گارنٹیڈ ہے۔ لہذا جو فرصت ملے مہلت کی کام میں لے لو اس کو، اچھے اچھے اعمال کر لو تاکہ بعد میں حسرت نہ کرنا پڑے، افسوس نہ کرنا پڑے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی سورہ جاسیہ کے اندر شروع میں اپنی کچھ قدرتیں بیان کر رہا ہے، کہا واختلاف اللیل والنہار، یہ رات آتی ہے دن چلا جاتا ہے، دن آتا ہے رات چلی جاتی ہے، جانتے ہو یہ تمہاری پرورش میں بالکل میاں بیوی کی طرح، ماں اور باپ کی طرح خدمت میں لگے ہوئے، جیسے ماں باپ اپنے بچے کی پرورش کرتے ہیں، ایسے ہی یہ رات اور دن ماں باپ کی طرح تمہاری خدمت میں لگے ہوئے ہیں، آتے ہیں چلے جاتے ہیں، آتے ہیں چلے جاتے ہیں، رات آتی ہے دن چلا جاتا ہے، اور دن چلا جاتا ہے رات آ جاتی ہے، پرورش میں ان کا حصہ ایسے ہے جیسے ماں باپ کا حصہ ہوتا ہے، جوڑا ہے رات اور دن، یہ تمہاری خدمت پہ لگے ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ ہوائیں چلتی ہیں، وتصریف الرياح، یہ جو ہوائیں چلتی ہیں، جانتے ہو ان ہواؤں کو ہم کس طرح چلاتے ہیں؟ تم سانس لیتے ہو، کاربن ڈائی آکسائڈ منہ سے نکالتے ہو، ناک سے نکالتے ہو، اسی طریقے سے سنڈاس کرتے ہو، پیشاب کرتے ہو، گندگی پھیلاتے ہو، اس سے فضا بالکل مسموم ہو جاتی ہے، زہر آلود ہو جاتی ہے۔ ہوائیں آتی ہیں تمہارے شہر میں، اور ان مسموم ہواؤں کو، زہریلی ہواؤں کو باہر لے جاتی ہیں، سمندروں پر سے گزارتی ہیں، پہاڑوں پر سے گزارتی ہیں، جنگلوں میں، بیابانوں میں لے جاتی ہیں، ان ہواؤں کو صاف کرتی ہیں، اور پھر تمہیں اچھی ہوا سپلائی کر دیتی ہے، یہ بھی تمہاری خدمت میں لگی ہوئی ہے۔ کتنی عجیب بات، خراب ہوا کو لے جا کر کے اچھی ہوا تمہارے شہر کے اندر لا کر چھوڑتی ہیں، وہ ہواؤں کا کردار دیکھو، اور ہواؤں کا کتنا گہرا تعلق ہے تمہارے ساتھ، اور اس ہوا کا تو معاملہ بڑا عجیب ہے، ہوا نہ رہے تو اس روئے زمین کے اوپر تمہارا جینا محال ہو جائے۔ آدمی ایک سانس منہ سے نکالتا ہے، ایک سانس اندر لے جاتا ہے، دونوں پر ایک ایک شکر واجب ہے، نہیں؟ اگر سانس اندر نہ جائے مر جائے گا، لہذا یہ سانس اندر گئی، ایک شکر اللہ کا واجب ہو گیا، اور اندر رہ جائے تو باہر نہ نکلے، باہر نہ نکلے تو آدمی تب بھی مر جائے گا،
اندر نہ آئے سانس تو مر جائے گا، اور اندر جا کر کے وہیں رک جائے گا تب بھی مر جائے گا، لہذا سانس اندر جائے تو اللہ کا ایک شکر واجب، اور یہ ہوا باہر نکلے تب بھی اللہ کا ایک شکر واجب۔ تو سانس کے آنے جانے پر بھی دو شکر اللہ کے واجب ہوتے ہیں، کیا شکر ادا کرو گے؟ اللہ کا کیا کوئی شکر ادا کر سکتا ہے؟ حتی الوسع اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کرو، ہواؤں کا تمہارے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے۔ اور اللہ فرما رہا ہے پھر ہم نے پہاڑ بنائے ہیں، جانتے ہو پہاڑوں کو اگر دیکھو تو ایسا لگے گا جیسے کسی کپڑے کے اوپر حسین کشیدہ کاری کر دی گئی ہو، کسی کپڑے کے اوپر بہترین کشیدہ کاری کر دی گئی ہو، ایسے ہی ہم نے زمین کی کشیدہ کاری پہاڑوں کے ذریعے کی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ پہاڑ نہ ہوتے تو قطبین سے خط استوا تک ہوائیں چلتی اور لوٹ جاتی، اس زمین کا نظام درہم برہم ہو جاتا۔ اور ان پہاڑوں کی کشیدہ کاری سے فائدہ یہ ہے کہ سال کے ہر دن میں ہوا کا ایک الگ رخ ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی عجیب حقیقت ہے جو اس قرآن میں بیان کی گئی ہے کہ پہاڑوں کی کشیدہ کاری جو ہم نے کی ہے اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ ہر سال کے ہر دن میں ہوا کا ایک الگ رخ ہوتا ہے، اور پتہ یہ چلا کہ پہاڑوں کا بھی ہمارے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے۔ یہ نہ ہوتے تو وہ جو کہا گیا کہ سال کے ہر دن میں ہوا کا ایک رخ ہوتا ہے بہت تکلیف پہنچ جاتی انسانوں کو اگر پہاڑ نہ ہوتے تو۔ اس کے بعد کفار کے ایک اعتراض کا جواب دیا جا رہا ہے، اعتراض بڑا عجیب و غریب ہے، کہا جا رہا ہے کہ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَّا كَانَ حُجَّتُهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين۔ کہتے ہو کہ مرنے کے بعد زندگی ہے، اے محمد تم یہی کہتے ہو نا صلی اللہ علیہ وسلم کہ مرنے کے بعد زندگی ہے، تو اگر تم سچے ہو تو ہمارے آبا و اجداد کو زندہ کر کے بتا دو، اگر مرنے کے بعد زندگی ہے تو ایسا کرو ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے بتا دو، یہ مطالبہ ہے۔ نبی کے قول کی صداقت کے لیے کہ مرنے کے بعد زندگی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تین جوابات دے رہا ہے، تین جوابات۔ پہلے یہ کہہ رہا ہے، اچھا یہ بتاؤ یمن کے جو بادشاہ ہوا کرتے تھے جن کو تبا کہا جاتا تھا، وہ طاقت اور قوت اور شوکت میں تم سے زیادہ تھے کہ تم سے کم تھے؟ بولے نہیں، شاہان یمن، تباب یمن، ہم لوگوں سے قوت اور اقتدار میں، شان و شوکت میں، جاہو جلال میں سب بہت زیادہ بڑھ کر تھے۔ اللہ فرما رہا ہے بڑھ کر تھے نا، پھر ہم نے ان کو صفحہ ہستی سے کیوں مٹا دیا؟ اب ہیں وہ؟ بولے نہیں ہیں۔ کس وجہ سے ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا؟ کچھ اعمال تھے ان کے۔ جب اللہ کا قانون مجازات دنیا میں موجود ہے کہ اچھے اعمال کرو گے تو اچھا پھل، برے اعمال کرو گے تو اس کی سزا تمہیں دنیا کے اندر ہی ملنے والی ہے، تو جب دنیا میں اللہ کا قانون مجازات موجود ہے، تم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو، تو پھر آخرت کی جزا اور سزا کا انکار کیوں کرتے ہو جو آدمی کو باس بادل موت کے بعد ہی ملنے والا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مشاہداتی دلیل دی، ایک تاریخی دلیل، باس بادل موت پر ایک ہسٹوریکل پروف، ایک تاریخی شاہد، ایک تاریخی دلیل، اور اس کے بعد ایک عقلی دلیل دی جا رہی ہے۔ عقلی دلیل کیسے؟ ام حسب الذین استرحوا السیئات ان نجعلهم كالذین آمنوا وعملوا الصالحات سواء محیاهم ومماتهم ساء ما يحكمون۔ ایک آدمی برا کرتا ہے، ایک آدمی بھلا کرتا ہے، اس کی زندگی اور موت دونوں کی ایک جیسی ہو سکتی ہے کیا؟ سواء محیاهم ومماتهم، ان کی موت اور ان کی زندگی ایک جیسی ہو جائے گی؟ ایک آدمی اچھا کرتا ہے، ایک آدمی برا کرتا ہے۔ دلیل دیکھو کتنی پیاری ہے اور عقلی دلیل ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی زندگی بھر اچھے اعمال کرتا رہتا ہے، اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بیچارہ اچھے اعمال کرنے والا زندگی بھر پریشان رہتا ہے، ہمیشہ مصیبتوں میں مبتلا رہتا ہے، اور ایک برے کام کرنے والوں کو دیکھتے ہیں، کرنے والے کو دیکھتے ہیں کہ وہ زندگی بھر عیش و آرام کے ساتھ رہتا ہے۔ عقل یہ کہتی ہے کہ دونوں کی زندگی ایک جیسی ہو، دونوں کی موت ایک جیسی ہو، عقل اس کو تسلیم نہیں کرتی۔ جس نے زندگی بھر اچھے اعمال کیے ہیں اس کے ایک ایک اچھے عمل کی پوری جزا ملنی چاہیے، اور یہ آدمی جو زندگی بھر جرم کرتا رہا اور دنیا میں اس کے کسی جرم کی سزا نہیں مل سکی، کبھی پکڑا گیا تو اوکلا نے بحث کے ذریعے اسے چھوڑا لیا، عقل یہ کہتی ہے کہ کوئی عالم ہونا چاہیے جہاں اس کے ایک ایک جرم کی سزا دی جائے، اس کے ایک ایک اچھے عمل کی جزا دی جائے، اور اس کے ایک ایک عمل بد کی سزا دی جائے۔
اچھا دنیا میں سزا کیوں نہیں دی جا سکتی؟ ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے. کیسے؟ مثلا ایک آدمی نے ایک قتل کیا، سزا کیا ہے؟ بدلے میں اس کو قتل کر دیا جائے. اچھا ہٹلر نے لاکھوں آدمیوں کو قتل کیا، کیسے سزا دی جائے اس کو دنیا میں؟ ایک آدمی کے بدلے میں جب قتل ہے، ایک آدمی کو قتل کیا تو دوسرے کو قتل کر دیا جائے. ایک آدمی نے 100 قتل کیے، دنیا میں اس کو کیسے سزا دی جا سکتی ہے؟ پوری 100 آدمیوں کو قتل کیا اس نے، تو اس کو جب قتل کیا گیا بدلے میں تو ایک آدمی کا بدلہ ہوا، 99 کا بدلہ باقی ہے ابھی. عقل کہتی ہے کہ ایک دوسرا عالم ہونا چاہیے جہاں 99 لوگوں کے بدلے اس کو دیے جائیں. عقل اس بات کو مانتی ہے. تو دونوں کی زندگی برابر نہیں ہونی چاہیے، دونوں کی موت برابر نہیں ہونی چاہیے. یہ بڑی پیاری دلیل دی گئی عقلی. ایک اور دلیل دی جا رہی ہے، تمہارا مطالبہ تو ایسے ہی ہے جیسے کسی چیز کو اگر تم نہ دیکھو تو اس کو نہیں مانو گے. اس کا یہ مطلب ہوا نا بھائی، تمہارے آبا و اجداد زندہ ہو کر تمہارے سامنے نہیں آ رہے ہیں، تو تم اپنی آنکھوں سے جب ان کو زندہ ہوتے نہیں دیکھ پا رہے ہو تبھی تو کہہ رہے ہو کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے. تو جب تک کسی بات کو نہ دیکھ لو تب تک نہیں مانو گے. تو تم تو بیل ہو گئے، تم میں اور ایک بیل میں کیا فرق ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں عقل دی ہے، عقل تو یا فالتو چیز ٹھہرتی ہے، اس لیے کہ کوئی ایسی چیز جس کو تم نے آنکھوں سے نہ دیکھا ہو لیکن اس کے وجود پر دلائل و براہین قائم کر دیے گئے ہوں، واضح دلائل آ گئے ہوں، اگر اس کو نہ تسلیم کرو تو تم میں اور ایک بیل میں فرق نہیں رہا، اس لیے کہ وہ بھی عقل سے کام نہیں لیتا، تم نے بھی عقل کو ایک فضول چیز سمجھ کر کے ایک طرف اٹھا کر کے رکھ دیا ہوا ہے، جبکہ اس چیز کے وجود پر عقلی دلائل موجود ہیں. اچھا یہ بتاؤ، تب تو تم اپنی روح کا بھی انکار کر دو گے، اور یہی نہیں بلکہ اپنی عقل کا بھی انکار کر دو گے، اس لیے کہ عقل بھی دکھائی نہیں دیتی. دلائل سے ہم جانتے ہیں کہ عقل موجود ہے، اب تم یہ کہو کہ جو چیز دیکھی نہ جا سکے وہ ہے ہی نہیں، تو عقل بھی دکھائی نہیں دیتی، لہذا تمہارے پاس عقل بھی نہیں ہے، تم اور بیل دونوں ایک ہو گئے. کتنی پیاری دلیل ہے، کتنی پیاری دلیل ہے. تم میں اور بیل میں کیا فرق رہا؟ قرآن پوچھتا ہے، تم تو عقلوں کو بھی نہیں مانتے اس لیے کہ عقل بھی دکھائی نہیں دیتی. اگر تمہارے ماں باپ زندہ ہو کر کے تمہیں دکھائی نہ دے جائے تب تک بات باسل موت پر یقین نہیں کرو گے، تو عقل بھی دکھائی نہیں دیتی اس پر بھی یقین مت کرو، تم بے عقل ہو گئے. تم میں اور بیل میں کوئی فرق نہیں رہا. اس کے بعد ایک تحقیقی جواب دیا جا رہا ہے، اب تحقیقی جواب، تاریخی ثبوت باس بادل موت پر، عقلی دلیل باس بادل موت پر، اسی طریقے سے ایک الزامی جواب باس بادل موت پر، اب تحقیقی جواب باس بادل موت پر. کیا؟ قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامہ. اللہ نے ایک آپ کہا ہے کہ لوگوں کو وقتاً فوقتاً زندہ کرے گا، بلکہ اللہ یہ کہتا ہے کہ تمام لوگ جو مر جا رہے ہیں ان کے لیے ایک وقت ہے کہ ہم اس وقت کے اوپر زندہ کریں گے، سب کو جمع کریں گے. یجمعکم، جمع کرنے کے بعد ایک ساتھ سب کو زندہ کریں گے. اچھا، یہ عقل کو تسلیم ہے؟ ہاں بولے ہاں تسلیم ہے. اگر تم یہ کہو کہ نہیں ابھی دکھاؤ، تو تمہارا مطالبہ تو ایسے ہے کہ آج حمل ٹھہرا کسی عورت کو اور اسے کہا جائے ابھی بچہ پیدا کر. نہ، ابھی بچہ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ بچہ جمع ہوگا پہلے. جمع، جمع کا مطلب پورا کا پورا بن جائے گا، اس کے بعد ایک خاص وقت میں وہ پیٹ سے باہر نکلے گا. تمہارے کہنے پر کہ ابھی نکل، نہیں نکلتا وہ، اس لیے کہ اس کے لیے ایک خاص وقت ہے، اس میں جمع ہوگا وہ. ایسے ہی ہم نے قیامت کو مقرر کیا ہوا ہے باس بادل موت کے لیے کہ ایک ساتھ سب کو زندہ کرے گا، جیسے بچے کو پورا جمع کرنے کے بعد باہر نکالتا ہے، ایسے ہی تمام لوگ جب مر جائیں گے تو سب کو ایک ساتھ جمع کر کے ایک ساتھ نکالے گا. کیا دلیل ہے، سبحان اللہ. قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامت، جمع کر کے نکالے گا ایک ساتھ سب کو. ایک جگہ ایک بڑی پیاری دلیل دی اللہ تبارک تعالیٰ نے، فرمایا کہ نطفہ باپ کی پشت سے چلتا ہے، ماں کے رحم میں آ گیا، برابر قرار مکین میں آ گیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
الم نجعل الارض کفاتا، کیا ہم نے زمین کو سمیٹنے والی نہیں بنایا؟ دلیل کو اس طرح سمجھو کہ انسان کو مرنے کے بعد جلا دیا گیا، کہاں گیا وہ؟ زمین کے اندر ہی گیا، وہ راکھ زمین کے اندر ہی گئی. اچھا ایک آدمی مر گیا، زمین کھود کر کے، قبر کھود کر کے اس کو قبر کے اندر رکھ دیا گیا، زمین کے اندر رکھ دیا گیا اور زمین برابر کر دی گئی. ذرا دیکھو انسان کہاں تھا، انسان کہاں تھا، اب کہاں چلا گیا؟ زمین کے اندر چلا گیا. باہر تھا، اندر چلا گیا، زمین کا حمل ٹھہر گیا. جیسے باپ کی پشت سے نطفہ چلا اور ماں کے رحم میں ٹھہر گیا، بچہ وہیں بنا، برابر ہے؟ ایسے ہی آدمی زمین کے اوپر تھا، قبر کے اندر چلا گیا، اب زمین کا حمل ٹھہر گیا. جیسے وہاں نطفہ باپ کی پشت سے چلا اور ماں کے رحم میں پہنچا، اس کا حمل ٹھہر گیا. اور جیسے ایک زلزلے کے تریان کے بعد بچہ باہر آ جاتا ہے، ایسے ہی اذا زلزلت الارض زلزالہا، زمین کے اوپر ہم زلزلہ طاری کریں گے، زمین اپنے مردوں کو باہر نکال دے گی. اس کے لیے ایک وقت مقرر، اس لیے کہ بچہ پیدا ہونے سے پہلے عورت کے جسم کے اوپر ایک زلزلہ طاری ہوتا ہے، کبھی کبھی تو مر بھی جاتی ہے عورت، زلزلہ طاری ہوتا ہے، زلزلے کے تریان کے بعد بچہ باہر آتا ہے. ایسے ہی زمین کے اوپر ہم زلزلہ طاری کریں گے، زمین کے جو مردے ہیں باہر نکل آئیں گے زلزلے کے بعد. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ مرسلات کے اندر یہ دلیل دی ہے. اس کے بعد ڈارونزم کا رد ہو رہا ہے، ڈارون کا رد ہو رہا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی اس کائنات کا خالق نہیں ہے، زمانہ ہی ہم کو ہلاک کرتا ہے اور زمانہ ہی ہمیں زندہ رکھتا ہے. وقالو، نقل کیا گیا ان کا قول، وقالو ما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر وما لہم بذلک من علم انہم الا یظنون. کیا تبصرہ ہے، سبحان اللہ، کیا جاندار ریمارک ہے. فرمایا گیا کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مرتے رہتے ہیں، زندہ ہوتے رہتے ہیں. وقالو ما ہی الا حیات الدنیا، یہ دنیا ہی کی زندگی ہے، نموت ونحیا، مرتے رہتے ہیں اور زندہ ہوتے رہتے ہیں. وما یہلکنا الا الدہر، ہمیں تو زمانہ ہی ہلاک کرتا ہے. اللہ فرما رہا ہے ما لہم بذلک من علم، یہ بات علم کی بنیاد پر نہیں ہے، انہم الا یظنون، خالی گمان کی بنیاد پر ہے، زن کی بنیاد پر ہے. کیوں؟ ڈارون نے کیا کہا، پہلے انسان بندر تھا، فرض کرو مختلف مدارج طے کرتے ہوئے بندر کے قالب میں آیا، یہ بندر بن گیا، کیڑا تھا، پھر اسپائرو گائرا سے یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، یہ بن گیا، پورا بندر بن گیا. یہ بندر انسان بن گیا. اب اللہ پوچھ رہا ہے ڈارون سے کہ تو یہ کہتا ہے کہ بندر انسان بن گیا، تو جب بندر انسان بن رہا تھا تو تو وہاں تھا؟ پر نہیں تھا، نہیں تھا، تو تجھے علم کیسے ہوا؟ قرآن نے تفسرہ کیا، مالہم بذلک من علم، یہ بات ڈارون نے علم کی بنیاد پر نہیں کہی، انہم اللہ یظنون، خالی ظن ہے، خالی اٹکل پچھو مار رہا ہو. کیا تفسرہ، اللہ کو کیا تفسرہ، کیا ریمارک، تم نے دیکھا بندر کو انسان بنتے ہوئے؟ نہیں دیکھا، پھر علم نہیں ہے نا. مالہم بذلک من علم، علم نہیں ہے، انہم اللہ یظنون، علم نہیں ہے، تو بس ایسے قیاس، کیلکولیشن، کیلکولیشن. یہ علم اور کیلکولیشن دونوں برابر ہو سکتے کیا؟ قرآن کہتا ہے بتاؤ، کیلکولیشن اور علم دونوں برابر ہو سکتے کیا؟ ما لہم بذلک من علم انہم الا یظنون. ڈارون خالی تکے لڑا رہا ہے، اس کے پاس علم نہیں ہے، یہ بات علم کی بنیاد پر نہیں کہی گئی. اس لیے کسی نے نہیں دیکھا کہ بندر یہ انسان بن رہا ہے. اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات فرمائی جا رہی ہے، هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق انا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. کیا آیت ہے، ترجمہ دیکھو پہلے، انا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون، جو تم کرتے تھے دنیا میں، تمہاری تمام حرکات و سکنات کو ہم لکھواتے رہتے تھے. ایک ہے لکھنا اور ایک ہے استنساخ، لکھوانا. نستنسخو، ہم انا کنہ نستنسخو، ہم لکھواتے رہتے تھے، ما کنتم تعملون، دنیا میں جو تم کرتے تھے. اچھا اب یہ لکھا ہوا آ جائے گا تمہارے سامنے قیامت کے دن. اب ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق، یہ کتاب بولے گی، اللہ، یہ کتاب بولے گی. کیا اس آیت کریمہ سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ جہاں ہماری تمام حرکات و سکنات لکھی جا رہی ہیں وہاں غیر مرئی اور انسین کیمرے لگے ہوئے ہیں جو انسان کی پوری زندگی کو ریکارڈ کر رہے ہیں؟ ہم کیمرے نہیں دیکھ رہے ہیں،
کیمرے لگے ہوئے ہیں. آدمی تنہائی میں ہوتا تب بھی وہ کیمرے برابر اس کا تعاقب کرتے رہتے ہیں. آدمی بازاروں میں ہوتا ہے کیمرے برابر اس کا پیچھا کرتے رہتے ہیں. اس کی زندگی کی پوری ویڈیو فلم تیار کی جا رہی ہے. تبھی تو کہا گیا یہ کتاب بولے گی. بولنے کا مطلب کیا ہوا؟ جہاں لکھا جا رہا ہے ساتھ ساتھ غیر مرئی اور انسین کیمراز لگے ہوئے ہیں اور تمہاری زندگی کی تمام حرکتوں کو، تمام حرکات اور سکنات کو نوٹ کر رہے ہیں. یہ تھا 25ویں پارے کا خلاصہ. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. حضرات، اس سے پہلے دو تین بار مسجد سلفیہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قیام اللیل میں پڑھے گئے 26ویں پارے کے مطالب کا خلاصہ سماعت فرمائیں. یہ پارا سورہ احقاف سے شروع ہو رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق واجل مسمی. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ زمین کے اوپر خلا ہے، اور خلا کا مطلب ہم کیا لیتے ہیں؟ بالکل خالی. اللہ فرما رہا ہے ایسا نہیں ہے، خلا ہے ہی نہیں، ہر چیز ملا ہے. خلا کے اندر بھی ہماری بے شمار مخلوقات موجود ہیں. اب وہ مخلوقات کیسی ہیں ہمیں ہی ان مخلوقات کے بارے میں علم ہے. خلا محض خلا نہیں ہے، اس لیے کہ آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق. ہم نے آسمانوں کو اور زمینوں کو اور آسمانوں اور زمینوں کے درمیان جو کچھ ہے حق کے ساتھ پیدا کیا ہے. تو آسمانوں میں بھی مخلوق ہے، زمین پر بھی مخلوق ہے، اسی طرح زمینوں اور آسمانوں کے درمیان جسے ہم لوگ خلا سمجھتے ہیں وہ محض خلا نہیں ہے، وہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات موجود ہیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا جا رہا ہے، قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا. یہاں سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ دلیل کی تین قسمیں ہوتی ہیں. ایک دلیل ہوتی ہے عقلی، ایک دلیل ہوتی ہے کتابی یعنی نقلی، اور ایک دلیل ہوتی ہے علمی اثر کے طور پر. جیسے کسی نبی کا قول ہو تو یہ علمی اثر ہے، عقل سے اس کو پروف کیا جا سکے یہ عقلی دلیل ہوئی. یا تو کسی آسمانی کتاب میں ہو. تو دلیل کی تین قسمیں ہوں، عقلی عقل سے اس کو پروف کیا جائے، نقلی یعنی کسی آسمانی کتاب میں وہ دلیل موجود ہو، اور تیسرے
عقلی بھی نہ ہو، آسمانی کتاب میں بھی موجود نہ ہو، بلکہ وہ کسی نبی کا قول ہو، اس کو علمی اثر بولتے ہیں. اب اگر تم یہ کہتے ہو کہ شرک کا جو اسٹینڈ ہے، شرک کا جو موقف ہے وہ درست ہے، تو شرک کے صحیح ہونے پر، درست ہونے پر کوئی عقلی دلیل لاؤ. کسی آسمانی کتاب کے اندر دکھا دو، یا کسی نبی کا کوئی علمی اثر پیش کر دو. جب شرک کے موقف کی درستگی پر نہ تو تم کوئی عقلی دلیل پیش کر سکتے ہو، نہ کوئی نقلی دلیل پیش کر سکتے ہو، نہ کوئی علمی اثر لا سکتے ہو، یہ اس بات کی کھلی ہوئی دلیل ہے کہ شرک کے پیچھے کوئی مستحکم بنیاد نہیں ہے، شرک کی عمارت بیس لیس ہے، شرک کا اسٹینڈ بیس لیس ہے، بے بنیاد ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا جا رہا ہے، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. اس آدمی سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو ایسے لوگوں کو مدد کے لیے پکارتا ہے جو قیامت تک اس کی بات کا جواب نہیں دے سکتا، اور ایسے لوگ جن کو وہ پکارتا ہے وہ اس کی پکار سے غافل ہیں. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ جن بزرگوں کو دفن کر دیا گیا، مدفون بزرگوں تک ہماری دعا پکار نہیں پہنچتی ہے. کچھ جاہل علماء نے اسے ایک شرعی عقیدے کی حیثیت دے رکھی ہے کہ مردوں سے استغاثہ کیا جا سکتا ہے، وہ ہماری باتیں سنتے ہیں، ہماری مدد کرتے ہیں، ہماری بگڑی بناتے ہیں. اور اس طریقے کی آیتیں بتوں کے متعلق مانتے ہیں، ان کی اس خبیث تاویل کی وجہ سے شرک و بدعت کی ایک راہ کھل گئی ہے، راہ ہموار ہو گئی ہے. جبکہ اس میں صاف صاف یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اس آدمی سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو ایسے لوگوں کو پکارتا ہے جو لوگ قیامت تک اس کی بات کا جواب نہیں دے سکتے، اور وہ لوگ ان کی پکار سے غافل ہیں. اگلی آیت کے اندر یہ فرمایا جا رہا ہے، وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. یہ جن کو اپنا معبود سمجھتے ہیں، جن کو اپنا فریادرس سمجھتے ہیں، اپنا غوث سمجھتے ہیں، کل قیامت کے دن جب لوگوں کو جمع کیا جائے گا تو وہی لوگ ان کے دشمن ہو جائیں گے اور ان کی عبادت کا انکار کریں گے، کہیں گے کہ ہم کو ان کی عبادت کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا کہ یہ ہماری عبادت کر رہے تھے، نیز ہم نے ان سے یہ نہیں کہا تھا کہ تم ہماری عبادت کرو، ہمارے لیے نظر و نیاز کرو، ہماری قبروں پر چادریں چڑھاؤ، ہم سے مدد مانگو، ہم سے استغاثہ کرو، ہم نے تو ان سے نہیں کہا تھا. کل قیامت کے دن وہ ان کے دشمن ہو جائیں گے اور ان کی عبادت سے انکار کریں گے. عقلی طور پر بھی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں سے کوئی آدمی ایسے آدمی کو پکارے جو برزخ میں جا چکا ہے، مرنے کے بعد دفن کر دیا گیا ہے. کیسے؟ مشرکین جن کو اپنا معبود مانتے ہیں، جن کی پوجا کرتے ہیں، جن کی عبادت کرتے ہیں، وہ تین قسموں میں منحصر ہے. یا تو وہ نباتات و جمادات ہیں، پتھر یا درخت ہیں، ان کی پوجا کرتے ہیں، یا
اللہ کے نیک بندے ہیں، ان کے مرنے کے بعد ان کی قبر بنا لی گئی اور ان کو اپنا معبود بنا لیا گیا، مسجود بنا لیا گیا. تیسری قسم، اللہ کے نافرمان بندے جو دنیا میں اپنی بندگی کی طرف دعوت دیتے تھے اور خدا بنے بیٹھے تھے. تو معبودوں کی یہ تین قسم ہوئی، نباتات اور جمادات، پیڑ اور پتھر. یہ تو ہماری پکار نہیں سنتے ہیں، یہ تو بالکل ظاہر ہے، دنیا میں بھی نہیں سنتے اور نہ تو ان کے سننے کے بارے میں کوئی ایسی بات کہتا ہے یا اس کو تسلیم کرتا ہے. رہے وہ لوگ جو اللہ کے نیک بندے تھے اور وہ اپنی اپنی قبروں میں مدفون ہیں، ان تک ہماری بات نہیں پہنچ رہی ہے، اور اللہ اپنے فرشتوں کے ذریعے ہماری پکار کو ان تک نہیں پہنچا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر اللہ ہماری آواز ان تک پہنچا دے یا فرشتوں کے ذریعے ہماری آواز ان تک پہنچا دے تو ان کو دکھ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ زندگی بھر جب تک دنیا میں زندہ رہے لوگوں سے یہی کہتے رہے کہ بھائی عبادت صرف اللہ کی ہونی چاہیے. اب جب ان کو یہ بات معلوم ہوگی کہ لوگ ہم کو معبود بنا بیٹھے ہیں تو ان کو بہت تکلیف ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالی اپنے نیک بندوں کو مرنے کے بعد تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا. اب رہے اللہ کے وہ برے بندے کہ ان کے مرنے کے بعد لوگوں نے ان کو اپنا معبود بنا لیا، ان تک بھی ہماری آواز اللہ نہیں پہنچائے گا اور نہ فرشتوں کے ذریعے ہماری آواز وہاں تک پہنچائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر ہماری آواز وہاں تک پہنچ جائے یا فرشتوں کے ذریعے اللہ ہماری آواز ان تک پہنچا دے تو ان کو بہت خوشی ہوگی کہ جو ہم بیج بو کر کے آئے تھے اب اس کی فصل پک چکی ہے اور ہمارا جو عقیدہ تھا اور ہمارا جو مشن تھا، ہماری جو تحریک تھی، وہ بہت پھل پھول رہی ہے. اس طرح ان کو بہت خوشی ہوگی، اور اللہ اپنے نافرمان بندوں کو مرنے کے بعد خوش ہوتے نہیں دیکھنا چاہتا. اس طرح عقلی طور پر بھی اگر دیکھا جائے تو مرنے کے بعد مرنے والوں تک ہم اپنی آواز نہیں پہنچا سکتے، وہ ہماری پکار سے بالکل غافل ہیں. آپ یہاں یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ حدیث میں تو ہے کہ جب دفن کر کے لوگ قبر سے 40 قدم تک جاتے ہیں تب تک مردہ ان کے قدموں کی آہٹیں سنتا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ اسی خاص وقت کے لیے اللہ تبارک و تعالی ان کے قدموں کی آہٹیں سنا دیتا ہے، تاکہ اگر وہ نافرمان بندے ہیں تو ان کی حسرت میں اضافہ ہو کہ جن کے لیے ہم نے حلال و حرام کی تمیز دنیا میں نہیں کی، دیکھو کس طرح اکیلا چھوڑ کر کے بے بس و تنہا یہاں سے جا رہے ہیں. حسرت میں اضافہ کرنے کے لیے تھوڑی دیر کے لیے جانے والوں کے قدموں کی آہٹیں انہیں سنا دی جاتی ہیں، یہ خاص وقت کے لیے. اور اللہ نے فرمایا جگہ جگہ انک لا تسمع الموتا، آپ تم مردوں کو اپنی باتیں نہیں سنا سکتے، ہاں اللہ چاہے تو وہ سنا سکتا ہے خاص وقت کے لیے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر میں اس کنویں کے پاس آئے جس کنویں کے اندر مشرکین کی لاشوں کو ڈال دیا گیا تھا، اور آپ نے ان کو خطاب کر کے فرمایا کہ کیا تم لوگوں نے اب جان لیا نا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دکھایا، وہ وعدہ حق تھا. تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، آپ ان سے مقتولین سے تو اس طرح بات کر رہے ہیں جیسے کہ آپ زندوں سے بات کر رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ اس وقت، دیکھیں خاص وقت، وہ اس وقت میری بات تم سے زیادہ سن رہے ہیں،
دیکھو اس خاص وقت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کی بات ان تک پہنچا دی تاکہ ان کی حسرت میں اضافہ ہو. اس سے عموماً یہ نہیں سمجھا جا سکتا اور عموم پر استدلال نہیں کیا جا سکتا کہ عام طور پر ہم لوگوں کی باتیں مردے سنتے ہیں. اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم ان اتبع الا ما يوحى الي. آپ کہہ دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں, مجھ سے پہلے جو رسول گزرے ہیں وہ میری طرح انسان تھے, میری طرح بشر تھے. میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں عالم الغیب ہوں, میں یہ دعویٰ نہیں کرتا میں حاضر و ناظر ہوں, میں یہ دعویٰ نہیں کرتا میں خدا ہوں, میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں. رہا میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جانے والا ہے, تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا جانے والا ہے مجھے معلوم نہیں. وما ادری ما یفعلوا بی ولا بکم, تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے, میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے مجھے معلوم. ان اتبع الا ما یوحى الی, بس میں تو صرف وحی کی اتباع کرتا ہوں, یعنی وحی کے ذریعے جو بات معلوم ہو جاتی ہے بس میں اسی وحی کی اتباع کرتا ہوں. یہ دیکھیں صاف صاف فرما دیا گیا کہ نبی نہ تو حاضر و ناظر ہوتا ہے نہ عالم الغیب ہوتا ہے اور وہ بشر ہی ہوتا ہے عام رسولوں کی طرح, جیسے کہ تمام کے تمام رسول بشر تھے. آپ نے فرمایا میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں, اس سے پہلے جیسے رسول گزرے وہ بشر ہی تھے, اسی طرح میں بھی بشر ہی ہوں. اس کے بعد ایک بڑی عجیب و غریب حقیقت بیان کی جا رہی ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا حَتَّى إِذَا بَلَغَ 40 سَنَةً. اس طریقے کی بات کہی گئی ہے, یہاں تک کہ آدمی جب 40 سال کا ہو جاتا ہے. دیکھیں یا 40 سنہ 40 years. اب دیکھیں یہ 40 سال کا حوالہ دیا گیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں 40 سال کی بڑی اہمیت ہے, تبھی تو 40 سال کا حوالہ دیا گیا. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ 40 سال کی عمر میں انسان کی کتاب زندگی کا ایک چیپٹر, انسان کی کتاب زندگی کا ایک باب بند ہو جاتا ہے, ایک چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے اور وہاں سے ایک دوسرا چیپٹر کھلتا ہے. تصور یہ دینا ہے کہ اگر کوئی آدمی 40 سال کی عمر تک نہیں سدھرتا تو 70 سال کی عمر میں بھی وہ سدھرے گا نہیں. گویا کہ شعور کی دہلیز میں قدم رکھنے کے بعد 40 سال تک اس کے بیچ کا جو دورانیہ ہے, جو وقفہ ہے, یہ بننے اور بگڑنے کا ہے. اگر آدمی 40 سال تک بن گیا تو 40 سال کے بعد اس کی زندگی سیدھے راستے پر گزرے گی, اور اگر بگڑ گیا تو 40 سال کے بعد بہت کم لوگ سدھرتے ہیں. الا ماشاء اللہ 40 سنہ کہہ کر, 40 years کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالی نے اسی حقیقت کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ 40 سال کی عمر انسان کی زندگی میں بہت بڑی اہمیت رکھتی ہے. اس کے بعد سورہ محمد شروع ہوتی ہے. عام طور پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ اسلام میں غلامی کا بھی تصور ہے, صحابہ کے غلام ہوا کرتے تھے, باندیاں ہوا کرتی تھی, یہ اعتراض اسلام کے اوپر کیا جاتا ہے. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو معاملہ اس کے برعکس ہے, اس لیے کہ قدیم زمانے سے یہ غلامی کی رسم چلتی چلی آ رہی تھی. اسلام ہی وہ مذہب ہے, شریعت محمدیہ وہ شریعت ہے جس نے سب سے پہلے غلامی کے خلاف آواز اٹھائی. یہاں تک کہ آدمی قسم توڑے تو غلام آزاد کرے. دیکھیں کہا گیا تین چیزوں میں سے ایک چیز کرے, اس میں ایک غلام آزاد کرنا بھی ہے. قطع
قتل خطا کے معاملے میں غلام آزاد کرنا ہے، کفارے زہار میں غلام آزاد کرنا ہے، کسی اور خوشی میں غلام کو آزاد کرنا ہے۔ اسلام ہی نے دھیرے دھیرے غلامی کو ختم کرنے کی راہ ہموار کی ہے۔ غلامی کے اس تصور کو اسلام ہی نے ختم کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس نے تو آواز اٹھائی کہ انسان کو غلام کیسے بنایا جا سکتا ہے جبکہ اللہ تعالی نے انہیں آزاد پیدا کیا ہے۔ لیکن قدیم زمانے سے چلتی آ رہی اس رسم کو ایک ہی ضرب میں، ایک ہی وقت میں ختم نہیں کیا جا سکتا تھا۔ دھیرے دھیرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی راہ ہموار کر دی، اور بعد میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اسی راستے کے اوپر، اسی روٹ کے اوپر چلے۔ نبی کے زمانے میں جو قیدی آتے تھے لڑائی میں، اب بتائیے ان کے ساتھ تین ہی سلوک کیا جا سکتا تھا، یا تو انہیں قتل کر دیا جائے، قیدی بنا کر کے لائے گئے جنگی قیدی، یا تو اب انہیں قتل کر دیا جائے یا چھوڑ دیا جائے یا غلام بنا لیا جائے۔ اب دیکھیے اگر انہیں چھوڑ دیا جائے تو یہ بھی درست نہیں، اس لیے کہ پھر جمع ہو کر کے اسلام کے خلاف محاذارہ ہو سکتے تھے، محاذارہ ہی کر سکتے تھے، تو ان کا چھوڑنا خطرناک تھا۔ دوسری صورت رہ گئی کہ انہیں قتل کر دیا جائے، قتل بھی اس وجہ سے مناسب نہیں تھا کہ ان میں سے بہت سارے لوگ بہت اچھی اچھی صلاحیتوں کے مالک ہوتے تھے، اگر سب کو قتل کر دیا جائے تو بہت ساری صلاحیتیں لے کر کے لوگ اس دنیا سے چلے جاتے۔ اب تیسری شکل باقی رہ گئی کہ انہیں نہ تو چھوڑا جائے اور نہ قتل کیا جائے، اب کیا کیا جائے، کسی غیر آباد جزیرے میں چھوڑایا جائے، وہ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ اب ایک ہی صورت متعین ہو گئی کہ ان کو غلام بنا لیا جائے، لیکن کچھ قوانین کے ساتھ کہ ان کے اوپر ظلم و تعدی کو روانہ رکھا جائے، ان کے حقوق کی پوری نگہداشت کی جائے، ان کو اپنے جیسا انسان سمجھا جائے، بھائیوں جیسا سلوک کیا جائے۔ آپ صحابہ کرام کی زندگیاں اٹھا کر کے دیکھیں، پڑھیں، تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اولاً تو انہوں نے غلامی کو پسند ہی نہیں کیا۔ جو لوگ قیدی بن کر کے آتے تھے غلام بنا لیے جاتے تھے، جنگ میں جو پکڑ کر کے آتے تھے ان کو غلام جو بنا لیا جاتا تھا، ان کے ساتھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین بھائیوں جیسا سلوک کرتے تھے، ان کے حقوق کی پوری نگہداشت کرتے تھے، اور وہ ایسی غلامی تھی کہ ہزاروں آزادیاں اس غلامی کے اوپر قربان کر دی جائیں۔ لہذا اسلام کے اس آئین غلامی کے اوپر جو اعتراض کیا جاتا ہے، یہ اعتراض لا علمی کی بنیاد پر کیا جاتا ہے، اور اعتراض کرنے والوں کو اسلام کی صداقت کا اور حقانیت کا صحیح طریقے سے علم نہیں۔ اس کے بعد سورہ فتح شروع ہوتی ہے، سورہ فتح کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر ویتم نعمته علیک ویہدیک صراطا مستقیما۔ یہ سورہ کریمہ سورہ فتح صلح حدیبیہ کے موقع پر نازل ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کرام کو مدینہ سے لے کر کے عمرہ کی غرض سے نکلے، حدیبیہ کے مقام پر آپ کو روک لیا گیا کہ آپ کو حرم میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا، آئندہ سال آئیں اور انہی شرائط کے ساتھ۔ کچھ شرائط کے اوپر آپ نے صلح کر لیا، ان میں ایک شرط یہ تھی کہ 10 سال تک طرفین میں جنگ نہیں ہوگی۔ بظاہر صحابہ کرام کو ایسا لگ رہا تھا کہ یہ صلح بہت دب کر کی گئی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی اس کو فتح مبین کہہ رہا ہے، انا فتحنا لک فتحا مبینا۔ صحابہ کرام کو بعد میں یہ بات معلوم ہوئی کہ اس صلح کو اللہ تبارک و تعالی نے فتح مبین کیوں کہا ہے، اس لیے کہ 10 سال تک جب لڑائی بند ہو گئی طرفین میں، تو اب ایک دوسرے سے لین دین، ایک دوسرے سے ملنا جلنا، تبادلے خیالات، اسلام کے محاسن کا اظہار،
اس سے اتنا اچھا اثر پڑا کہ اتنے لوگ اس دور میں ایمان لائے کہ اس سے پہلے اتنے لوگ اتنی تیزی کے ساتھ ایمان نہیں لائے تھے. اسی وجہ سے اس کو فتح مبین کہا گیا. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے ضمن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک بات کہی، لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے. سوال یہ ہے کہ نبی تو معصوم ہوتا ہے، اس کے لیے ذنب کا لفظ استعمال کیوں کیا گیا؟ ذنب تو گناہ کے معنی میں آتا ہے. تمہارے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے گا، نبی تو معصوم ہوتا ہے، اس نے تو گناہ کیا ہی نہیں ہوتا ہے، تو پھر اس کے اگلے پچھلے گناہ کے معاف کر دینے کا کیا مطلب ہے؟ تو جاننا چاہیے کہ یہاں ذنب کا جو مطلب ہے وہ گناہ کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ غیر اولا، غیر افضل. ایک کام ہوتا ہے افضل اور ایک کام ہوتا ہے غیر افضل. دوسرے لوگ کر سکتے ہیں اس کو، چاہے افضل کریں چاہے غیر افضل کریں، دونوں جائز ہیں، لیکن نبوت کا مقام اتنا اعلیٰ ہوتا ہے کہ اگر وہ کوئی غیر افضل کام کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں اسے گناہ سمجھا جاتا ہے. ہم لوگوں کے اعتبار سے وہ گناہ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کو جو مقام دے رکھا ہے نبوت اور رسالت کا، اور جو تقرب حاصل ہے انبیاء کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اس تقرب کی بنا پر اگر افضل کو چھوڑ کر کے غیر افضل پر عمل کر لیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ذنب سے تعبیر کرتا ہے، اور اس پر نبیوں کو تحدید کرتا ہے، زجر و توبیخ کرتا ہے، ڈانٹتا ہے کہ تم نے افضل کو چھوڑ کر کے غیر افضل کیوں اختیار کیا. تو اسی کی طرف اشارہ ہے کہ جو آپ سے غیر افضل کام ہو گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان غیر افضل کاموں کے بارے میں یہ اعلان کرتا ہے کہ وہ غیر افضل کام جو آپ سے سرزد ہوئے ان کو ہم نے معاف کر دیا، اگلے پچھلے تمام جو ایسے اعمال تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ جب یہ سورہ کریمہ اتری تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول مبارک ہو، آپ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف فرما دیا، آپ کے لیے اتنی بڑی خوشخبری دے دی ہے، ہم لوگوں کا کیا ہونے والا ہے؟ آپ کو تو جنت کی بشارت دے دی گئی، آپ جنت میں جائیں گے، آپ کو خوشخبری دے دی گئی، مبارک ہو، لیکن ہمارا کیا ہوگا؟ تو اگلی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کے بارے میں فرمایا ہے، لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، صحابہ اور صحابیہ یہ سب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت کے اندر جائیں گے. اس کے بعد ایک بات فرمائی جا رہی ہے کہ وَلَوْلَا رِجَالٌ مُؤْمِنُونَ وَنِسَاءٌ مُؤْمِنَاتٌ لَمْ تَعْلَمُوهُمْ أَن تَطَؤُوهُمْ فَتُصِيبَكُمْ مِنْهُمْ مَعَرَّةٌ بِغَيْرِ عِلْمٍ لِيُدْخِلَ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ مَن يَشَاءُ لَوْ تَزَيَّلُوا لَعَذَّبْنَا الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ جب تک کسی بستی میں اللہ کے چند نیک بندے رہتے ہیں تب تک عذاب الہی ان کے اوپر نازل نہیں ہوتا، یعنی اللہ اپنے نیک بندوں کی اتنی قدر فرماتا ہے کہ اس کے چاہنے والے جس قریہ کے اندر، جس بستی کے اندر ہوں، ان چند نفوس قدسیہ کی وجہ سے، اللہ کے ان چند اچھے بندوں کی وجہ سے عذاب الہی ٹال دیا جاتا ہے. عام طور پر پوری بستی کو تباہ نہیں کیا جاتا، ان کی وجہ سے انہیں بچا لیا جاتا ہے، پوری بستی بچا لی جاتی ہے عذاب کے لپیٹ میں آنے سے. اور آگے فرمایا گیا لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا، اگر یہ اس بستی سے چلے جائے تو اللہ تبارک تعالیٰ ان کے اوپر عذاب نازل کر دے، گویا کہ عذاب الہی جو رکا ہوا ہے اللہ کے انہی نیک بندوں کی وجہ سے رکا ہوا ہے. تو کہیں یہ دیکھو کہ گناہ عام ہو چکے ہیں، شرارتیں عام ہو گئی ہیں، فحاشی اور عریانی عام ہو چکی ہے، پھر بھی اس کے بعد اللہ کا عذاب اس بستی کے اوپر نہیں آتا، اس قریہ کے اوپر نہیں آتا. اس کی وجہ یہاں ہمیں معلوم ہوئی کہ ٹھیک ہے آوے کا آوا بگڑ گیا ہے، لیکن ایسے ماحول میں اللہ کے چند نیک بندے تو موجود ہوں گے جن کی وجہ سے عذاب الہی نازل نہیں کیا جاتا اور پوری بستی عذاب الہی سے محفوظ رہتی ہے. اس کے بعد سورہ حجرات شروع ہوتی ہے،
فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کا کیا مطلب ہے؟ قرآن پیش کیا جائے، حدیث پیش کی جائے، اور کوئی کہے میرا پیر یہ کہتا ہے، میرا امام یہ کہتا ہے، میرا مولوی یہ کہتا ہے، تو یہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنا ہوا. آگے فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو اپنی آواز کو نبی کی آواز پر اونچا نہ کرو. اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، یعنی عام طور پر جیسے تم چلا کر کے کسی دوست کو بلاتے ہو، کسی عام انسان کو بلاتے ہو، میرے نبی کو پکارنے کا یہ انداز نہیں ہونا چاہیے جو عام لوگوں کے لیے تم استعمال کرتے ہو. اور میرے نبی سے جب بولو تو اس میں ادب اتنا ملحوظ ہونا چاہیے کہ بولتے وقت تمہاری آواز پست ہونی چاہیے، میرے نبی کی آواز سے تمہاری آواز اونچی نہ ہو. اس آیت کو سننے کے بعد بعض صحابہ کرام نے تو بولنا ہی بند کر دیا تھا ڈر کے مارے کہ کہیں آواز نبی کی آواز پر اونچی نہ ہو جائے، گھبراتے تھے بات کرتے ہوئے. اور ایک مطلب یہ بھی ہے کہ کوئی فتویٰ قرآن و سنت میں غور و فکر کے بغیر نہ دیا جائے، اور اگر کوئی فتویٰ دے بھی دیا گیا اور اگر اس کی غلطی واضح ہوتا ہے تو فتوے سے مفتی کو رجوع کر لینا چاہیے. عام حالت یہ ہے کہ مفتی جب کوئی فتویٰ دے دیتا ہے تو اپنے فتوے سے رجوع نہیں کرتا، اس لیے کہ اگر رجوع کر لے تو اس کی ناک کٹ جائے گی نا. 17ویں پارے کے اندر ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک بکری والے کی بکریاں ایک کھیت والے کی کھیتی میں پڑ گئیں اور پوری کھیتی کا صفایا کر گئیں. کھیتی والے نے حضرت داؤد علیہ السلام کے مقدمہ دائر کیا، وہ داؤد و سلیمان اذ یحکمان فی الحرث اذ نفشت فی غنم القوم، غنم من بکری، یہ مقدمہ دائر ہوا حضرت داؤد علیہ السلام کیا. حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ یہ ساری بکریاں کھیت والے کو دے دی جائیں. بیچارہ وہ بکریوں والا بہت مایوس ہو کر کے نیچے اترا. حضرت سلیمان علیہ السلام نیچے تھے، کہنے لگے کیا فیصلہ ہوا، ابا نے کیا فیصلہ کیا؟ کہا کہ یہی فیصلہ ہوا ہے کہ میری بکریاں کھیت والے کو دے دی گئی، میرے پاس تو اب کچھ بھی نہیں رہا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ابا نے جو فیصلہ کیا بالکل غلط ہے. حضرت داؤد کو معلوم ہوا کہ میرے اس فیصلے کے اوپر میرے بیٹے نے تنقید کی ہے، بلایا کہا کہ میرے بچے میں نے جو یہ فیصلہ کیا اس میں کہاں غلطی ہے؟ کہا کہ ابا فیصلہ اس طرح ہونا چاہیے تھا کہ کھیتی والے سے یہ کہا جائے کہ تو بکریاں رکھ لے اور یہ کھیتی بکریوں والے کو دے دی جائے، کھیتی والا بکریوں کے دودھ سے استفادہ کرے اور بکریوں والا کھیتی لے کر کے اس کے اندر پھر سے بیج ڈالے، اور جب فصل اس مرحلے میں آ جائے جس مرحلے میں بکریوں نے داخل ہو کر کے فصل کو تباہ کیا تھا، کھیتی کھیتی والے کو دے دی جائے اور بکریاں بکریوں والے. دیکھیں حضرت داؤد علیہ السلام نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی تنقید پر اپنے فیصلے سے رجوع کر لیا، بڑے نے چھوٹے کے کہنے پر اپنے فیصلے سے رجوع کیا جبکہ فیصلہ غلط تھا. ایسے ہی مفتیوں کو چاہیے کہ اگر فیصلہ غلط ہو گیا تو اپنے فیصلے سے رجوع کر لیں، اپنے فتوے سے رجوع کر لیں. لیکن یہاں کوئی بھی مفتی فتوی دینے کے بعد اپنے فتوے سے رجوع نہیں کرتا، اس لیے کہ اس کی ناک کا مسئلہ آ جاتا ہے کہ اگر رجوع کر لیں گے ہم تو دنیا کیا کہے گی کہ مفتی صاحب کو کچھ معلوم نہیں ہے، چاہے پوری قوم جہنم کے راستے پر چلنے لگے ان کو کوئی فکر نہیں ہے. یہاں فرمایا گیا کہ اگر کوئی فتویٰ غلط دے دیا جائے تو اس کا غلط ہونا اگر واضح ہو جائے تو فتوے سے رجوع کر لیا جانا ضروری ہے. اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا کہ دو مومن آپس میں لڑ پڑیں، آپس میں قتل و قتال بھی کر لیں تب بھی مومن ہی رہتے ہیں، اس لیے کہ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ گناہ کبیرہ سے آدمی کافر نہیں ہوتا، گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر نہیں ہوتا. جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی میں جنگ جمل ہوئی، تقریباً 9000 صحابہ مارے گئے، جنگ صفین حضرت علی اور حضرت معاویہ کے درمیان ہوئی، 90000 مسلمان مارے گئے، لیکن دونوں حق کے اوپر ہیں، اس طرف کے بھی مارے جانے والے شہید، اس طرف کے بھی مارے جانے والے شہید، اس لیے کہ یہ لڑائی جو ہوئی غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی. یعنی لڑائی ہونے کے بعد بھی دونوں طرف کے لوگ حق پر اور دونوں طرف کے لوگ مومن، اس کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ دو پارٹیاں آپس میں لڑ جائیں مومنوں کی، مومنوں کو دو گروہ آپس میں لڑ جائیں تو مومن رہتے ہی نہیں ہیں. اگر کوئی جو ہے
قتل ہو جائے تو اس قتل ہو جانے کی وجہ سے کوئی کافر ہو گیا دائرہ اسلام سے نکل گیا، ایسا نہیں ہے، بلکہ اگر غلط فہمی کی بنیاد پر ایسا قتل و قتال ہو جائے تو آدمی دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا. اس کے بعد کچھ اخلاقی تعلیمات دی جا رہی ہیں. پہلے ایک آگے انما المؤمنون اخوة، تمام مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. اب بولیے، ایک بھائی بھائی سے دشمنی رکھے صحیح ہے؟ بھائی کو تو بھائی کا ساتھ دینا چاہیے. ایک خون ہے، ایک ماں سے پیدا ہوئے ہیں، ایک باپ سے پیدا ہوئے ہیں، سگے بھائی ہیں، ایک دوسرے کے مخالف ہیں. یہاں کہا گیا انما المؤمنون اخوة، مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. ایمان کا رشتہ تمام مسلمانوں کو ایک بندھن میں باندھ دیتا ہے، ایک لڑی میں پرو دیتا ہے، اور ایمان کے اس رشتے سے تمام کے تمام مومن ایک دوسرے کے بھائی، ایک دوسرے کے بھائی ہو جاتے ہیں. اب یہاں بھائی کہا گیا تمام مومنوں کو، کیا مطلب ہے؟ اگر کسی مومن کے اندر کوئی غلطی دیکھو تو اس کو اچھالتے مت پھرو، بلکہ اس معاملے میں تمہیں آئینے کی طرح ہو جانا چاہیے. المؤمن مرآۃ المؤمن، مومن مومن کا آئینہ ہے. آئینے کی خصوصیت ہے کہ جب تک آدمی آئینے کے سامنے رہتا ہے، آئینہ منہ کے اوپر تمہاری خوبصورتی اور تمہاری بدصورتی بتائے گا. آئینے سے ہٹ گئے، آئینہ خاموش ہو جاتا ہے، بلینک ہو جاتا ہے. ایسے ہی تم اپنے مومن بھائی کے لیے رہو، اس کی غلطی اس کے منہ پر بتاؤ، وہ سامنے سے ہٹ جائے تو پیٹ پیچھے اس کی غیبت کرتے مت پھرو اور اس کی برائیاں بیان کرتے مت پھرو. یہ اخوت کا تقاضا ہے، ایک بھائی ہونے کا فرض ہے. اس کے بعد یہ فرمایا جا رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم. اے ایمان والو، تم میں سے کوئی دوسرے کا مذاق نہ اڑائے. ایک ہوتا ہے مذاق کرنا، ایک ہوتا ہے مذاق اڑانا. مذاق کرنا جائز ہے، مذاق اڑانا جائز نہیں ہے. اس لیے کہ مذاق اڑانے میں سامنے والے کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے، اور اس میں جو مذاق اڑاتا ہے وہ اپنے آپ کو سامنے والے سے برتر سمجھتا ہے. تو مذاق کرنے کی تو اجازت ہے، لیکن مذاق اڑانے کی اجازت نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مذاق فرماتے تھے. ایک بوڑھی آئی اور کہنے لگی کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرما دیجیے، میں جنت میں جاؤں. آپ نے فرمایا کوئی بھی بوڑھیا جنت میں نہیں جائے گی. آپ نے مذاق فرمایا. رونے لگی، کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے فرما دیا کوئی بوڑھیا جنت کے اندر. کہا اللہ کی بندی، کوئی بڑھیا سچ مچ جنت میں نہیں جائے گی، سب کو جوان کر کے جنت کے اندر بھیجا جائے گا، تو بھی جوان ہو کر کے جنت میں جائے گی. ایک صاحب آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول مجھے اونٹ دے دیجئے، مجھے بہت دور جانا ہے، میں پیدل سفر نہیں کر سکتا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم تمہیں اونٹنی کا ایک بچہ دیں گے. اس آدمی نے کہا کہ اللہ کے رسول اونٹنی کا بچہ لے کر کے کیا کروں گا، سواری کے قابل ہی نہیں ہوگا. کہا کہ اللہ کے بندے، ہر اونٹ کسی اونٹنی کا بچہ ہی ہوتا ہے. تو اس طریقے کا مذاق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی فرمایا کرتے تھے. تو ایک ہے مذاق کرنا، اس کی اجازت ہے، مذاق اڑانے کی اجازت نہیں. مذاق کرنا اس کی اجازت، مذاق اڑانا اس کی اجازت نہیں. اس کے بعد یہ فرمایا گیا ولا تلمزوا انفسکم، لمز مت کرو. ایک ہے حمز، ایک ہوتا لمز. ویل لکل ہمزۃ لمزہ، تباہی ہے ہمزہ کے لیے، لمزہ کے لیے. یہ ہمزہ کیا ہوتا ہے، لمزہ کیا ہوتا ہے، حمز کیا ہوتا ہے، لمز کیا ہوتا ہے؟ فیل سے کسی کو تکلیف پہنچانا، یہ ہے حمز. اور اشارے سے کسی کو تکلیف پہنچانا، یہ ہے لمز. فیل سے کسی کو تکلیف پہنچانا ہاتھ سے یا کسی اشارے سے، فیل سے آدمی اپنے کسی عمل سے کسی کو تکلیف پہنچائے تو یہ تو ہے حمز. اور اگر اشارے سے جا رہے ہیں حضرت، اگر اشارے سے اس کو تکلیف پہنچا رہا ہے تو یہ ہے لمز. حمز اور لمز دونوں سے منع کیا گیا. ولا تلمزوا انفسکم، اور ایک فرمایا گا ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کا برا نام مت رکھو. کسی کا برا نام مت لگو. فلاں کالیا، کالیا بولتے ہیں، یہ برا نام ہے اس کا، اس کا برا نام مت رکھو. ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کا برا نام مت رکھو.